بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كلام شاعر هو. في إيران سے قابل شاعر آیا اس نے کہا مجھے اس شاعر سے ملاقات کر دی ہے بی بی صاحبہ کو پتا چلا تو اس نے اندر سے شعر بھیجا کہ در سخن مخفیش در چوبوئے گل در برگ گل ہر کے دیدن میل دارت در سخن بیند میرے ساتھ ملاقات نہیں ہو سکتی اس زمانے کی عورتیں نہیں ہیں جو بال کھول کر سینہ نکال کر یہ صوبائی ممبر ہے یہ قومی ممبر ہے یہ ہر ایک کی ممبر ہے یہ واقعی ممبر بھی اور محراب بھی ہے بادشاہ زمانہ کی بیٹی ہے اور پردہ نشینی دے کے فرماتی ہے دس اخن مخفی شدہ میں کلام میں چپی رہوں گی چوبوئے گل در برگ گل جیسے پھول کا کی خوشبو پھول کے اندر ہوتی ہے ہر کی دیدن میل دارت در سخن بھی ند مرا جو مجھ سے ملنے آئے ہیں وہ میرا کلام پڑھے خبردار آگے مجھے اجانب سے کوئی ضرورت نہیں مل رہی یہ ہوتی دیر سے فوراً آ جاتی کہ آپ کہاں ہیں ان کو شرم نہیں آتی ان کی جو محترم ماری گئی ہے وہ جس طرح تھی اور ان کی لیڈر تھی محترم تھی ان کی ان کی کوئی تصویر پوری زندگی میں کسی نے بغیر دوپٹے کے نہیں دیکھی یہ اس کی ایک منقبت قابل ذکر ہے کبھی بھی بغیر دوپٹے کے نہیں رہے کہیں بھی آپ اس کی تصویر دیکھے سر پر دوپٹا ہو اور ایک دفعہ وزیر اعظم ہونے کی صورت میں اس نے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر لیا کہ عورت مردوں سے ہاتھ نہ ملائے عورت اور مرد کا مصافحہ نہ جائے وزیر اعظم پاکستان کی حیثیت سے پاکستان کے آن ریکارڈ بینظیر صاحبہ کا نوٹیفیکیشن ہوتی اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن کم از کم جس کی شہادت کے مزے میں آج تم وزارت حکومتیں کر رہے ہو ان کے نقش قدم پر چلو تب بھی کافی بہتری واقع ہو جائے گی کافی بہتری اور بی بی صاحبہ نے دختر مشرق میں لکھا ہے کہ مجھ پر دباؤ تھا علماء و طلباء و مجاہدین کے خلاف کام کرنے کا میں نے دباؤ کو قبول نہیں کیا میں نے کہا میرا مذہب اور دین اجازت نہیں دیتے رہے اس لیے میری حکومت ختم کر دی اللہ تعالیٰ نے مغربی طرز زندگی میں بھی بعض لوگوں میں غیرت پیدا کی چنانچہ مصر میں مصر الفساد والفتن ایک عالمی کانفرنس منعقد ہوئی کہ اس وقت انسانیت کی افزائش کی ضرورت نہیں ہے کم سے کم لوگ ہو تو رزق اچھا ہوگا آرام ہوگا چنانچہ محترمہ نے پاکستان سے مصر پہنچ کر شیخ الازہر جادالحق کی خدمت میں گئی اور ان کو کہا مجھے اسلامی روایات پر مشتمل مقالہ لکھ کر کے دے دو اس نے کہا اسلام تو خاندان منصوبہ بندی اور نسب بندی اور افزائش پر پابندی کو برداشت نہیں کرتا تو محترمہ نے کہا میں اسی پر تقریر کرنا چاہتا ہوں چنانچہ انہوں نے ایک مقالہ لکھ کے دیا اس کی انگریزی کر دی گئی اور وہ مقالہ اس نے وہاں کڑیوں پر سنایا اور ترکیہ کی ایک عورت ان کے ساتھ مسلسل لڑتی رہی لیکن اس نے اپنا مقالہ آخر تک پہنچا کے چھوڑا اس میں یہی تھا کہ یہ جو آپ نے کانفرنس منعقد کی اور آپ ضبط تولید چاہتے ہیں یہ اسلام کے اور انسانیت کے خلاف سازش ہے یہ غلط طریقہ ہے قرآن و سنت اور 1400 سال اسلامی تاریخ انبیاء اور کائنات کے جتنے معتبر لوگ ہیں انہوں نے اولاد کو نعمت کہا ہے اور اولاد کے سلسلے کو اللہ کا احسان مانا ہے اور یہ غلط باتیں باقاعدہ اسلامی طرز حیات پر ڈٹی رہی